इस लम्हे जो चुप है वो भी मुजरिम है इन लाशों का। इस लम्हे जो चुप है वो भी मुजरिम है इन लाशों का। पूरे जोर से चीख के बोलो, लानत हर एक कातिल पर। पूरे जोर से चीख के बोलो, लानत हर एक कातिल पर। कोयटे के साने पर मेरे पहले वीडियो कॉलम के बाद मुझे पाकिस्तान से बेशुमार लोगों के ईमेल्स मौसूल हुए हैं जिन्होंने इस तकलीफ का इजहार किया है कि पाकिस्तान में यूट्यूब बंद होने की वजह से वो इस कॉलम को न देख पाते हैं न सुन पाते हैं। पाकिस्तान के रंग निराले। इस हुकूमत का हर फर्द ये समझता है जैसे वो हर उठने वाली आवाज को दबा लेगा, जैसे हर सांस लेने वाला उनसे पूछ के सांस लेगा, हर बोलने वाला उनके दरबारियों की तरह उनसे पूछ के कुछ बोलेगा। याद रखिए, तारीख अपना फैसला खुद किया करती है। नाम यजीद गाली बन गया, किसी ने कभी 61 हिजरी में सोचा भी ना होगा, और नाम हुसैन जिंदा जमीर और बाशऊर लोगों की पहचान बन गया 61 हिजरी में हुसैन के काफिले पर हमला करने वाले यजीदी मिजाज लोगों ने उस वक्त इसका ख्याल भी कभी नहीं लाया होगा। और उसी यजीदी फिक्र के लोग आज भी हुसैनियत को उसी तरह पुकार रहे हैं। हुसैन किसी मसलक, किसी फिरके, किसी दीन का नहीं। हुसैन आफाकियत का इस्तारा है, और इस्तारा भी नहीं, हुसैन सबसे बड़ी जिंदगी की हकीकत है। हुसैन इनकलाब का पैगाम है। हुसैन इनकलाब का सुर्खैल है। और उस हुसैन के मानने वालों को अगर कोई ये समझे कि वो उनके सब्र को उनकी कमजोरी समझ ले, अब जिस वक्त मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूं 54 घंटे से ज्यादा का वक्त गुजर चुका। अलमदार रोड कोयटे पर हुसैन के मानने वाले, अहले बैत से मोहब्बत करने वाले 87 मुसलमानों की लाशें एक तवील अरसे से पड़ी हैं। पाकिस्तान का वजीर आजम कोयटे में मौजूद है। ये वो लोग हैं जो अपने आप को अवामी नुमाइंदे कहते हैं, जो पाकिस्तान के टेलीविजनों के इन मदारी वाले तमाशों में ये बोलते नहीं थकते कि हम अवाम के नुमाइंदे हैं। आज ये पोल खुल गया कि इन अवाम के नुमाइंदों की बस हैसियत यही है कि गवर्नर हाउस में मुकफ़िल रहें। कितने घंटे हो गए पाकिस्तान के वजीर आजम को उस कोयटे के गवर्नर हाउस में पहुंचे हुए, जहां से चंद कदम दूर अलमदार रोड पर ये 87 लाशें पड़ी हैं, जिनके साथ हजारों बच्चे, बूढ़े, नौजवान, औरतें, मर्द इन लाशों के साथ जिंदा लाशें बने बैठे हुए हैं। किसी में हिम्मत हुई कि इन वजीर आजम को लेकर इन दुखी, इन मर जाने वालों के साथ पहुंचे, इनके साथ इजहार हमदर्दी करें? बस आपका अवामी नुमाइंदा होना इतना ही है। लीजिए, इतना वक्त गुजरा और अब सियासी जमातों ने फिर एक मदारीपन शुरू कर दिया। किस सियासी जमात का नाम लूं? यहां तो सब इस हमाम में नंगे हैं। ये सभी एक किरदार के लोग हैं। इनका काम लाशों पर सियासत करना है। अब हर आदमी 3 दिन के बाद, 3 दिन पहले तक किसी को इस बात का इल्म नहीं था कि कोयटे में क्या गुजर रही है, ये लाशें किस तरह से सड़क पर पड़ी हुई हैं। अब हर सियासतदान निकल के अपनी अपनी दुकानदारी चमकाने के चक्कर में है। MQM के फारूक सत्तार ने कराची में थोड़ी देर पहले इन बाज़मीर और इन बाशऊर लोगों के लिए ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि कोयटे के कमज़ोर लोग। फारूक सत्तार साहब, ये कोयटे के कमज़ोर लोग नहीं हैं। अब आप ये देखेंगे कि वो काम जो इस मुल्क के 18 करोड़ अवाम नहीं कर सके, वो काम अलमदार रोड पे पड़ी हुई 87 लाशें करेंगी। इस मर्दमकुश, इस
عوام کش سیاست اور سیاستدانوں سے چھٹکارا حاصل کروانے کا سہرا اس ملک کے 18 کروڑ عوام کو نہیں، ان 87 لاشوں کو جائے گا۔ اور اب یہ طے ہوگا کہ اس ملک میں عوام کی حکومت ہوگی، عوام کی سنی جائے گی۔ کسی کو اس کے دین کی وجہ سے، اس کے مسلک کی وجہ سے، اس کے ذہنی میلان کی وجہ سے، اس کے اپنے ذاتی خیالات کی وجہ سے موت کے گھاٹ نہیں اتارا جائے گا۔ میں نے یہ سوچا ہے کہ اب اس سلسلے میں مختصر ویڈیوز کا ایک سلسلہ شروع کروں تاکہ تازہ ترین حالات بھی آپ تک پہنچتے رہیں، اور اسے فیس بک پر بھی براہ راست ڈالا جا سکے۔ فیس بک کی اپنی مجبوری ہے کہ وہاں آپ 10 منٹ سے زیادہ کی گفتگو نہیں ڈال سکتے۔ ہم اپنے عالمی اخبار میں چاہیں تو آدھے گھنٹے کی ویڈیو ڈالیں، اسی طرح سے یوٹیوب پہ بھی ڈالی جا سکتی ہے، لیکن فیس بک پہ 10 منٹ تک کا دورانیہ، اس لیے کوشش ہوگی کہ اب اس سلسلے کو 10 منٹ تک محدود رکھا جائے اور زیادہ سے زیادہ بات آپ تک کی جائے۔ میں آپ ہر دیکھنے والے سے، ہر سننے والے سے، اخبار پڑھنے والے ہر فرد سے ایک بات عرض کروں، پاکستان میں دانشوری کا قتل بہت برس پہلے ہو چکا ہے۔ پاکستان میں مشروم کٹ پیسٹ انٹرنیٹ دانشوری نے فروغ پایا ہوا ہے۔ جس طرح سے سیاستدان بے رحم، بے ضمیر اور انسانیت سے دور ہیں، یہی حال ہمارے ہاں کے نام نہاد اہل قلم کا ہے، ان کی اکثریت کا ہے، معدود چند لوگوں کو چھوڑ کے۔ گلوں میں ایوارڈوں کے توق ڈالنے والے لوگ گمسم بیٹھے ہیں، سکتے کا عالم ہے، انہیں علم ہی نہیں ان کے ساتھ والے صوبے میں ان کے بھائیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ پاکستان کی سیاسی جماعتیں، جیسے میں نے کہا، ایک مرتبہ پھر نکل آئی ہیں ان لاشوں پہ سیاست کرنے کے لیے۔ ان پر نظر رکھیے گا، کوئی بھی بلوچستان کا باشعور انسان، ان لاشوں کے لواحقین، ان سے ہمدردی کرنے والے، کہیں بھی دھرنا دیے بیٹھے ہوئے لوگ، پورے پاکستان کے ہر علاقے میں جیسے دھرنے جاری ہیں، یہاں برطانیہ میں پاکستان کے ہائی کمیشن کے باہر دھرنا جاری ہے، اسی طرح سے امریکہ میں اسی طرح سے دھرنا جاری ہے۔ یہ سب لوگ ان سیاسی جگادروں پر، ان سیاسی زہریلے سانپوں پر نظر رکھیں گے کہ یہ کہیں ان لاشوں کا کاروبار نہ کرے، ان لاشوں پر اپنی سیاست نہ چمکائیں۔ ان سب کو اب یہ باور کروایا جائے گا کہ انہوں نے 62، 63، 64 سال تک اس پاکستان کے عوام کو، جن کے لیے قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ ملک بنایا، اور بقول ان کے کہ یہ ملک اسلام کے نام پر بنا اور اسلام کے ماننے والوں پر ہی یہاں ظلم اور زمین تنگ کی جا رہی ہے، ان کو یہ باور کروانا پڑے گا کہ اب یہ زمین عوام کی ہے، یہ ملک عوام کا ہے، یہاں عوام کا راج چلے گا، عوام کی بات مانی جائے گی، یہاں ووٹر کو اس کے ووٹ کا شعور دلوایا جائے گا، ووٹر کو یہ بتایا جائے گا کہ تمہارا ایک ووٹ اس ملک کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ آپ سے آج کی اس مختصر گفتگو کے اس قسط میں صرف اتنا عرض کرنا ہے کہ آپ جہاں بھی ہیں، اگر کئی دھرنے میں نہیں بیٹھ سکتے ہیں تو فکر مت کریں، آپ لکھا رہی ہیں تو لکھیں، آپ اگر گرافک بنانے والے ہیں تو گرافک بنائیے، آپ شعر کہہ سکتے ہیں تو اچھا شعر کہیے، آپ کالم لکھ سکتے ہیں تو کالم لکھیے، آپ اپنی آواز استعمال کیجیے، اپنی اہلیت صلاحیت استعمال کیجیے۔ کچھ نہیں کر سکتے، کوئی اہلیت صلاحیت نہیں ہے، اللہ سے دعا کیجیے کہ وہ ظالم سے اور ظلم سے ہمیں چھٹکارا دلا جائے، اس دعا میں شامل ہو جائیے۔ آئیے سب مل کر ان کے ساتھ رہیں جو اس وقت کھلے آسمان کے نیچے اتنی میتوں کو پچھلے 58 گھنٹے سے لیے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اپنا بھی خیال رکھیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ یہ سفر ابھی لمبا ہے، لیکن اس سفر کو طے ہونا ہے، ضرور طے ہونا ہے۔